غريبوں کو جالا تم نے آسرا سب کو دیا سب سے نرالا تم نے Get out!
کھانا تیرا سلامت رہے کیوں اے شاہ کتا گدا نوازے اے شاہ کتا گدا نوازے اے شاہ کتا کچھ فارسی کے مصرعے بھی پیش کر رہا ہوں کیونکہ یہ بھی ضروری ہے جو ہم اور آج ہم اور آپ جو قوالی آج کل سن رہے ہیں وہ انٹرٹینمنٹ کے لیے لیکن جو بزرگوں کی جو قوالی ہے وہ کال سے شروع ہوتی ہے اور رنگ پہ ختم ہوتی ہے یہ حضرت امیر خسرو رحمۃ اللہ علیہ تعالیٰ کی دین ہے اور میرے غریب نواز کا صدقہ ہے قوالی اور قوالی سے تبلیغ ہوئی ہے لیکن آج کل قوالی انٹرٹینمنٹ کے لیے رہ گئی ہے نہیں تو یہ بزرگوں کی روحانی غذا ہوا کرتی تھی یہ کچھ مصرعے جو ہم دربار خواجہ فخر میں پڑھتے ہیں خطام حضرات کے سامنے وہ پیش کر رہا ہوں اے شاہ کتا گدا نوازے اے شاہ کتا گدا نوازے اے شاہ کتا گدا نوازے پر من بفگن نگاہ نازے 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 کبھی کبھی تو کوئی نوازے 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 ہے میرا خواجہ صدا نوازے فضل رب ظلمن خدا معین الدین حسن فضل رب ظلمن خدا معین الدین حسن اے جان باگے بلجتن خدا معین الدین حسن جان باگے بلجتن خدا معین الدین حسن دین من ایمان من خدا معین الدین حسن دین من ایمان من خدا معین الدین حسن صدقے جانتن خواجہ معین الدین حسن تمہوں کے صدقے جانتن خواجہ معین الدین حسن نور حق نور علی نور نبی نور حسین نور حق نور نبی نور علی نور حسین نور زہرا حسن خواجہ معین الدین حسن نور زہرا حسن خواجہ معین الدین حسن قوالی کے سمجھنے والے لوگوں کی بیٹی بھائی جان نے مجھے یہ 500 روپے ملے میں بہت بہت شکر گزار ہوں عاشق غریب نواز بیٹے حضور ٹیکا پور والوں سے اور بھیا جی خواجہ من قبلہ من دین من ایمان من خواجہ من قبلہ من دین من ایمان من تم پہ صدقے جانتم خواجہ من قبلہ من دین من ایمان من خواجہ من قبلہ من دین من ایمان من آمن با قربان نقشون اے یوسف کن آن من من با قربان نقشون اے یوسف کن آن من اے شہنشاہ ولایت خواجہ ہلدن ولی اے شہنشاہ ولایت خواجہ ہلدن ولی یک نظر بر من فگن خواجہ میرا خواجہ صدا نوازے
بہت شکر گزار ہوں بھائی کا نام نہیں جانتا ہوں یہ بہت سارے روپے آ رہے ہیں بھیا کی طرف سے کس بات پہ خواجہ من قبلہ من دین من ایمان من خواجہ من قبلہ من دین من ایمان من من کا قربان شیوم اے یوسف کنانے من من کا قربان شیوم اے یوسف کنانے من ان کی طرف سے بہت سارے روپے ملے ہیں میاں صاحب کی طرف سے میاں صاحب یہ توجہ چاہوں گا کچھ مصروں کے اوپر یا غریب الالات باب بسم اللہ کہتے ہیں باب بسم اللہ صوفی بسم اللہ تم دین دیالو من موہن تم دین دیالو من موہن تم دین دیالو من موہن یا خواجہ معین الدین حسن یا خواجہ معین الدین حسن یا خواجہ معین الدین حسن ابھی فارسی سنائیں آپ لوگوں کو یہ ہندی کے کچھ مصرے غریب نواز کے شان میں بابا بسم اللہ کے لکھے ہوئے صوفی بسم اللہ جنہوں نے کئی قوالوں کو قوال بنا دیا بابا بسم اللہ کیا کہتے ہیں ہندی کے اندر تم دین دیالو من موہن دین دیالو من موہن یا خواجہ معین الدین حسن یا خواجہ معین الدین حسن برساؤ ذرا کرپا کی بھرن برساؤ ذرا کرپا کی بھرن یا خواجہ معین الدین حسن یا خواجہ معین الدین حسن ادھیرا جو اندریامی ہو ادھیرا جو اندریامی ہو بھارت میں سب کے سامی ہو بھارت میں سب کے سامی ہو دن رات کروں میں تمرو بھجن رات کرو میں تمرو بھجن یا خواجہ معین الدین حسن یا خواجہ معین الدین حسن سپنوں میں پدھارو اے بھگوان سپنوں میں پدھارو اے بھگوان پلکوں کا بچھاؤں میں آسن پلکوں کا بچھاؤں میں آسن کاسی کی یہی ہے ایک لگن کاسی کی یہی ہے ایک لگن یا خواجہ معین الدین حسن یا خواجہ معین الدین حسن میاں صاحب شریدھر شریور شریمان خواجہ شریدھر شریور شریمان خواجہ یہ اپنا انتخاب سنا رہا ہوں دربار غریب نواز میں جو پڑھتے ہیں ہندی کے اندر شریدھر شریور شریمان خواجہ شریدھر شریور شریمان خواجہ دیالو دیانند دیاوان خواجہ دیالو دیانند دیاوان خواجہ بڑے شان بھاری بڑے ناد بھاری بڑے شان بھاری بڑے ناد بھاری بڑے شان بھاری بڑے ناد بھاری نمائے نمستک نمو نام خواجہ میرا خواجہ یہ انٹرپرائز مہاوڑ کی طرف سے اور یہ ہمارے بھائیوں کی طرف سے بہت سارے روپے ملے ہیں اس بات کے لیے خدا کی قسم یہ دیکھیں اس طریقے کی باتیں کوئی قوال نہیں سنائے گا آپ کو انشاءاللہ یہ پڑھ رہا ہوں جو میں مصرے پڑھ رہا ہوں سنیں شریدھر شریور شریمان خواجہ شریدھر شریور شریمان خواجہ دیالو دیانند دیابان خواجہ دیالو دیانند دیابان خواجہ بڑے شان دھاری بڑے جان دھاری بڑے شان دھاری بڑے ناز دھاری دھاری بڑے جان ایم ایچ اودھ انٹرپرائزز کی جانب سے 500 روپے ملے میں بہت بہت شکر گزار ہوں اور بھائی جان اگر نام لینے میں کوئی غلطی رہے تو واپس پیسے دے کے صحیح کرا سکتے ہیں نگرے پہنچا رہا ہوں تب جی جاؤں گا
मेरे धर्म फरमा मेरे बड़े भाई मेरे मुराद भाई मैं मुराद बाबा से भी दूर जाऊंगा श्री दर श्री वर श्री मान खाजा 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 दयालु दया दन दयावान खाजा दयालु दया दन दयावान खाजा मैं हिरन नारी मैं नैन धारी मैं जान जारी मैं जान धारी मैं नमस कम नम खाजा मेरा खाजा इंशाल्लाह अभी आधी घंटा हुआ मेरे बस हाँ इसके बाद सरकार की शान में बढ़नी है आखिरी के लिए पहुंचा रहा हूं उस कराम की क्योंकि माशाल्लाह मियां साहब बेटे मियां साहब दरबारे गरीब नवाज में फकत मुसलमान ही नहीं जाते हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई सब जाते हैं और ये कौमी एकता के माध्यम से भी मैं हिंदी की बातें सुना रहा हूँ क्योंकि हिंदी भी जरूरी है और आज कौमी एकता की बहुत जरूरी है और मेरे गरीब नवाज को मुसलमान ही नहीं हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई सब मानते हैं और कैसे मानते हैं अक्षे जमाले दादरी आई नए पैगंबरी अक्षे जमाले दादरी आई नए पैगंबरी ए हाशमी वा फातमी ए हैदरी वा संजरी ए हाशमी वा फातमी ए हैदरी वा संजरी अहले हरम पर ही फकत लाजिम नहीं शफकत तेरी अहले हरम पर ही फकत लाजिम नहीं शफकत तेरी हर दीवाना ये तेरा सलामत रहे आपस दुआ मांगे इरफान खुदा से यही बस दुआ मांगे इरफान खुदा से यही ये सलामत रहे तेरा ये चिश्ती Thank you.